بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل ریئل ہیلتھ پلس سیشن. ریئل ہیلتھ پلس سیشن میں خوش آمدید ہے. آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں نیک ڈیزائن اینڈ نیک امبرائڈری ڈیزائن. تو دیکھتے رہیں جی بھر کے اور انجوائے کریں جی بھر کے. اور ساتھ ساتھ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجیے، کیونکہ ہم لے کر آتے ہیں آپ کے لیے لیٹسٹ فیشن، ڈیزائن، ہیئر ٹپ اور بہت کچھ جو آپ کو پسند آئے. اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیا ہے تو بہت اچھی بات ہے، نہیں کیا ہے تو کر لیجئے، ویڈیو کو لائک کر لیجئے. ویڈیو بہت اچھی ہے، امید کرتی ہوں آپ یقیناً لائک بھی کریں گے اور شیئر بھی کریں گے. یہ ڈیزائن اس میں کرتی ڈیزائن امبرائڈری کے ساتھ ہے، سلپ سم سلپ ڈیزائن بھی ہیں اور کچھ آئیڈیاز ہیں، کچھ سمپل نیک ڈیزائن آئیڈیاز ہیں. تو اچھے طریقے سے انجوائے کیجئے اور ویڈیو پوری دیکھے گا. ہمارے تمام ویورز جو ہمارے چینل کو دیکھتے ہیں، ہماری ویڈیوز کو پسند کرتے ہیں، ان سب کے ہم شکر گزار ہیں کہ وہ ہماری ویڈیو کو دیکھتے ہیں. تو ہمارے چینل کی طرف سے ہمارے تمام ویورز کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں. خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ویڈیو پوری دیکھیے گا. اپنے چینل کی طرف سے میں اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.